ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. वेलकम टू संवेदा ई क्लासेस। संवेदा ई क्लासेस में आपका खैर मकदम करता हूँ, खुशामदीद करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नामदो नुसल्ली अला रसूल करीम। अजीज़ तुलबा व तालिबात व नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैं निसार अहमद इनामदार, माउन मौलिम, गवर्नमेंट पीयू कॉलेज हाई स्कूल सोने की कान हट्टी, तालुका लिंगसूर से, ज़िला कर्नाटक रायचूर से आपकी खिदमत, ज़िला रायचूर कर्नाटक से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज की ऑनलाइन दर्स तदरीस में आप तमाम का तहे दिल से खैर मकदम करता हूँ, खुशामदीद करता हूँ। तलबा आप अपनी दरसी किताब, कापी कलम और ज़रूरत की अशिया लेकर बैठें और अहम नुकात कलमबंद कर लें। इस दर्स तदरीस को बगैर समाअत फरमाएँ। आज हम नौ बहार अदब से यानी उर्दू ज़बान अव्वल से जमात नहम के लिए सबक नंबर 14 हिस्सा नज़म क़तात का मुतालिया करने जा रहे हैं, जिसके तख्लीक़कार मीर तक़ी मीर हैं। यह है मीर तक़ी मीर की तस्वीर। तुलबा आप अपनी दरसी किताब से सबक नंबर 14 और सफ़ा नंबर 81 निकालें। आज के हम नुकात जिन पर हम रोशनी डालने वाले हैं, सबसे पहले असनाफ़ सुखन, क़तात और उसके खुसूसियात, फिर शायर से मुतारिफ़ होंगे, अशार की तशरीह करेंगे, मशक़ी सरगर्मियाँ हल करेंगे, आखिरी काम घर पर काम जो है आखिरी कड़ी को अंजाम देंगे। असनाफ़ सुखन उर्दू शायरी के मुख्तलिफ अक़साम होते हैं, जैसे हम्द, नात, मुनाजात, मनक़बत, नज़म, रुबाई, मरसिया, कसीदा, मसनवी वगैरह वगैरह। असनाफ़ के माने अक़साम के होते हैं, सुखन से मुराद शायरी के होते हैं। इस तरह से हम्द, नात, मनाजात, मनक़बत, नज़म, रुबाई, मरसिया, कसीदा, मसनवी वगैरह ये सब जो हैं असनाफ़ सुखन हैं, शायरी के अक़साम हैं। शेर के दो हिस्से होते हैं। पहले सितर को मिसरा उला कहा जाता है, जबकि दूसरी सितर को मिसरा सानी कहा जाता है। मिसरा औला और मिसरा सानी दोनों सितर मिलकर यानी दोनों मिसरे मिलकर एक शेर बनाते हैं, एक शेर बनता है। रदीफ के लग़वी माने घोड़सवार के पीछे बैठने वाले के होते हैं। अशार में काफ़िए के बाद मुकर्रर इस्तेमाल किए जाने वाले अल्फाज को रदीफ कहा जाता है। यानी अशार में काफ़िए के बाद यानी शेर के आखिर में बार बार यानी मुकर्रर इस्तेमाल किए जाने वाले अल्फाज को रदीफ कहा जाता है। मिसालें आपके पेश नज़र हैं, है, कर, था वगैरह। ये जो मिसालें रदीफ की मिसालें हैं। उसी तरह रदीफ से पहले यानी रदीफ के पहले मुकर्रर बार बार इस्तेमाल होने वाले हम वज़न, हम आवाज़ अल्फाज के मजमे को या अल्फाज को काफ़िया कहा जाता है। मिसाल जैसे यहाँ पर दिखाई गई है, दमन, चमन, सहन, जमन वगैरह वगैरह इसकी मिसालें हैं। एक सरगर्मी करते हुए आगे बढ़ें। सवाल व जवाब की सरगर्मी है, आपको जवाब देने हैं। सवाल नंबर 1, शायरी के मुख्तलिफ अक़साम कौन कौन से हैं बताइए। शायरी के मुख्तलिफ अक़साम में हम्द, नात, मनाजात, मनक़बत, नज़म, रुबाई, मरसिया, कसीदा, मसनवी वगैरह वगैरह ये तमाम शायरी के मुख्तलिफ अक़साम हैं। दूसरा सवाल आपके पेश नज़र है, शेर से क्या मुराद है। शेर के दो हिस्से होते हैं। पहली सितर को मिसरा उला कहा जाता है, जबकि दूसरी सितर को मिसरा सानी कहा जाता है। ये दोनों सितर यानी दोनों मिसरे मिलकर शेर बनाते हैं। दोनों सितर मिलने से शेर बनता है। रदीफ से क्या मुराद। अशार में काफ़िए के बाद बार बार यानी मुकर्रर इस्तेमाल किए जाने वाले अल्फाज को रदीफ कहा जाता है। काफ़िए से क्या मुराद है।
ردیف سے پہلے استعمال کیے جانے والے ہم وزن ہم آواز الفاظ کے مجموعے کو قافیہ کہا جاتا ہے، جس کی مثالیں دی گئی ہیں، دمن، چمن، سہن وغیرہ وغیرہ ہیں۔ اردو شاعری میں میر تقی میر کا نام سر فہرست ہے، یعنی سب سے بلند اور بالا میر تقی میر کا نام اردو شاعری میں لیا جاتا ہے۔ کلام کے لحاظ سے میر تقی میر کو بعد کے شعراء نے، یعنی میر تقی میر کے زمانہ گزرنے کے بعد آنے والے شعراء نے انہیں خدائے سخن کے لقب سے نوازا، یعنی خدائے سخن کا لقب دیا۔ میر تقی میر کا تعلق اردو شاعری کے عہد متوسطین سے تھا، جو اردو شاعری کا زرین دور یعنی سنہرا زمانہ، سنہرا دور کہلاتا ہے۔ یعنی شاعری کے ادوار کو مختلف ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے: عہد مقدمین، عہد متوسطین، عہد متاخرین اور جدید دور کے شعراء۔ اب آئیے ہم جانیں گے اردو شاعری کے ادوار۔ عہد مقدمین سن 1550 تا سن 1730 کے درمیان اپنا کلام پیش کرنے والے شعراء کو عہد مقدمین کے شعراء کہا جاتا ہے۔ اسی طرح عہد متوسطین یعنی درمیانی دور کے شعراء جو سن 1730 تا سن 1830 کے درمیان اپنا کلام پیش کرنے والے شعراء کو عہد متوسطین کے شعراء کہتے ہیں۔ اسی دور میں ایک ممتاز اور نایاب شخصیت میر تقی میر کا نام سر فہرست ہے۔ عہد متاخرین یعنی سن 1830 تا سن 1930 کے درمیان جو بھی شعراء اپنا کلام رقم بند کیے ہیں، ایسے شعراء کو عہد متاخرین کے شعراء کہا جاتا ہے۔ میر تقی میر سے اب متعارف ہو جائیں۔ میر تقی میر اکبر آباد یعنی آگرہ میں سن 1764 میں پیدا ہوئے۔ جیسا کہ بچوں آپ جانتے ہیں کہ آگرہ تاج محل کے لیے مشہور ہے، اسی طرح آگرہ میں میر تقی میر بھی ایک مشہور معروف شخصیت کے نایاب شخصیت رکھنے والے شاعر ہیں۔ یہ ہے آپ کے پیش نظر میر تقی میر کی تصویر۔ میر تقی میر ہندوستان کا نقشہ بتایا گیا ہے بھارت کا، جس میں سرخ رنگ سے ریاست اتر پردیش کا واضح کیا گیا ہے۔ مزید اتر پردیش کے ضلعوں کے آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ اتر پردیش ہے، پھر آپ کے پیش نظر آگرہ کا نقشہ بتایا گیا ہے، جہاں پر میر تقی میر کی جائے پیدائش ہوئی تھی۔ ان کے والد یعنی میر تقی میر کے والد ایک صوفی بزرگ درویش قسم کے انسان تھے۔ والد کے انتقال کے بعد یعنی میر تقی میر کے والد کے انتقال کے بعد میر تلاش معاش کے سلسلے میں یعنی روزی روٹی کمانے کے سلسلے میں دلی چلے آئے۔ دلی یعنی دہلی کو دلی بھی کہا جاتا ہے، اور وہیں مقیم ہو گئے، یعنی وہیں کے رہنے والے بن کے رہ گئے۔ یہ ہے بھارت کا نقشہ انڈیا، جس میں سرخ رنگ سے دہلی کا نقشہ بتایا گیا ہے۔ مزید آپ کی معلومات کے لیے دہلی کے واضح نقشہ آپ کے سامنے پیش نظر کیا گیا ہے۔ یہ ہے دہلی کا نقشہ۔ میر کی غزلیں لاجواب ہیں۔ میر تقی میر کے کلام کے خصوصیات جانیں۔ سوز و گداز، اثر و غم، رنج و الم اور پیغام ان کے کلام میں پایا جاتا ہے۔ میر تقی میر کے کلام میں سوز و گداز، اثر و غم، رنج و الم اور پیغام ان کے کلام میں بے شمار پایا جاتا ہے۔ وہ اپنے کلام کے ذریعے قوم و ملت کو پیغام بھی دیتے ہیں۔ میر تقی میر نے مختلف اصناف میں طبع آزمائی کی، یعنی جیسے رباعیات، خطات، مرثیے، قصائد وغیرہ بھی لکھے ہیں، لیکن میر تقی میر کو جو مقام غزل میں حاصل ہوا ہے کسی اور شاعر کو حاصل نہیں ہو سکا۔ یعنی غزل کے سخن میں، غزل کی شاعری میں میر ایک بلند پایہ کے شاعر مانے جاتے ہیں، ممتاز شخصیت کے واحد علمبردار ہیں۔ آج تک ان کی کامیاب تقلید نہیں ہو سکی، یعنی بہت سے شعراء نے ان کی طرح غزل لکھنے کی نقل نویسی کرنے کی کوشش کی، لیکن اس میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ سن 1810 کو میر تقی میر کا انتقال ہوا۔ میر تقی میر کو ریاست اتر پردیش کے شہر لکھنؤ میں سپرد خاک کیا گیا ہے۔ یہ ہے میر تقی میر کی قبر، جو اتر پردیش ریاست میں موجود ہے۔ سرگرمی کرتے ہوئے آگے بڑھیں بچوں، آپ کو سوالات کے جواب دینے ہیں۔ سب سے پہلا سوال، کلام کے لحاظ سے میر تقی میر کو کون سا لقب دیا گیا؟ میر تقی میر کو
खुदाए सुखन के लक़ब से नवाजा गया, यानी शायरी का बादशाह। एक और सवाल आपके पेश नजर है, मीर तकी मीर का ताल्लुक उर्दू शायरी के कौन से दौर से है, कौन से हद से है? जवाब, मीर तकी मीर का ताल्लुक उर्दू शायरी के जर्रीन दौर सन 1730 था सन 1830 के दरमियान का जो दौर है अहद मुतवस्तिन का, उस दौर के बेहतरीन शायर मीर तकी मीर हैं, उसी दौर से इनकी निस्बत है। मीर तकी मीर कब और कहाँ पैदा हुए? मीर तकी मीर सन 1764 को अकबराबाद में पैदा हुए। मीर तकी मीर के कलाम की खुसूसियात कौन सी हैं बताइए? सूजो गदाज, असर गम, रंज अलम वगैरह वगैरह मीर तकी मीर के कलाम की खुसूसियात हैं। सवाल नंबर 5 आपके पेश नजर है, मीर तकी मीर को कौन से असनाफ में बुलंद मुकाम हासिल है? जवाब, मीर तकी मीर को गजल कहने में बुलंद मुकाम हासिल है। एक और सवाल, मीर तकी मीर का इंतकाल कब हुआ? सन 1810 में मीर तकी मीर का इंतकाल हुआ। सूजो गदास, सूज के माने एक तरह की जलन, दुख, तड़प, रंज अलम, अफसोस के होते हैं, जबकि गुदास के माने नरमी, मुलायमत या मखमलीपन के होते हैं। एक शेर मीर का आपके पेश नजर है, शाम ही से बुझा बुझा सा रहता है, शाम ही से बुझा बुझा सा रहता है, दिल हुआ है चिराग मुफलिस का। यानी इस शेर में मीर तकी मीर अपना दुख और दर्द हमारे सामने पेश कर रहे हैं। इस शेर में मीर फरमाते हैं कि जिस तरह तंगी की वजह से रात भर एक मुफलिस का चिराग जल नहीं पाता, शाम ही को बुझ जाता है, उसी तरह मीर का दिल भी एक गरीब चिराग की मानिंद है जो शाम ही को बुझ जाता है। वो रात भर अंधेरे में रहता है, उम्मीद की कोई किरण या रोशनी उसे नजर नहीं आती। रंज अलम, दुख दर्द भरी शायरी है। सिरहाने मीर के आहिस्ता बोलो, सिरहाने मीर के आहिस्ता बोलो, अभी टुक रोते रोते सो गया है। बड़ी नाजुक ख्याली से इस शेर को पेश किया है। इस शेर में मीर तकी मीर फरमाते हैं कि ऐ अतराफ व अकनाफ के गुफ्तगू करने वालों, बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता से बोलो, क्योंकि मीर अपने दर्द व गम रंज अलम में रोते हुए अभी अभी सो गया है। कहीं ऐसा न हो कि तुम्हारे शोर गुल से मीर फिर उठकर रोने लगे। आगे बढ़ते हुए अब कतात की तरफ बढ़ेंगे, कतात के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। कता के लघवी माने टुकड़े या जुज के होते हैं। कता एक ऐसी सिन्फ नज़म है जिसमें कम से कम 2 अशार इस्तेमाल किए जाते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा 21 अशार पाए जाते हैं। कता यानी गज़लों का एक छोटा सा हिस्सा लिया जाता है या 2 या 4 अशार लिए जाते हैं। इस ऐसी सिन्फ नज़म को हम कता कहते हैं। तो इसकी एक शर्त क्या है, कम से कम 2 अशार का होना लाजमी है और ज़्यादा से ज़्यादा इसमें 21 अशार लिए जा सकते हैं। कता के सब अशार मजमून के लिहाज से सिलसिलावार होते हैं। कता के जैसा नज़म के अशार सिलसिलावार होते हैं, एक शेर दूसरे शेर से मुंसलिक होता है, सिलसिलावार जुड़ा होता है, उसी तरह कता के सब अशार मजमून के लिहाज से एक दूसरे से जुड़े होते हैं। कता सिन्फ नज़म में मतला का होना लाजमी नहीं, जिस तरह गज़ल में मतला का होना लाजमी है, उसी तरह कता में ये ज़रूरी नहीं है कि मतला लिया जाए, यानी रदीफ और काफिया का इस्तेमाल करना। लेकिन इसका हर शेर का दूसरा मिसरा हम काफिया और हम रदीफ होता है। यानी कता के एक शेर है मिसरा औला और मिसरा सानी। मिसरा औला में कता रदीफ और काफिया का इस्तेमाल करना लाजमी नहीं है, लेकिन उसके हर शेर यानी मिसरे सानी में रदीफ और काफिया का इस्तेमाल करना लाजमी बन जाता है। कता की जमा को कताद कहते हैं। एक सरगर्मी करते हुए आगे बढ़ेंगे, आपको जेल के सवालात के जवाब देने हैं। पहला सवाल है, कता के लघवी माने क्या होते हैं? जवाब, कता के लघवी माने टुकड़े या जुज के होते हैं। कता में कितने अशार पाए जाते हैं? जवाब, कता में कम से कम 2 अशार और ज्यादा से ज्यादा 21 अशार पाए जाते हैं। कता में अशार की बंदिश कैसी होती है? कता में मजमून के लिहाज से सब अशार सिलसिलावार होते हैं, एक दूसरे से जुड़े होते हैं। एक और सवाल आपके पेश नजर है,
خطا میں ردیف اور قافیے کی بندش کیسی ہوتی ہے؟ خطا صنف کا ہر دوسرا شعر یعنی مصرع ثانی میں ردیف اور قافیے کا استعمال ہوتا ہے۔ یہ غزل ہے آپ کے پیش نظر، جو میر تقی میر کی لکھی ہوئی غزل ہے، 7 اشعار پر مشتمل ہے۔ سحر گوش گل میں کہا میں نے جا کر، کھلے بند مرغے چمن سے ملا کر، لگا کہنے فرصت ہے یہاں ایک تبسم، سو وہ بھی گرے باں میں منہ کو چھپا کر۔ یہ 7 اشعار پر مشتمل غزل سے لیا گیا خطا آپ کی درسی کتاب میں موجود ہے۔ تو ہم سب سے پہلے خطا کا مطالعہ کریں۔ میں گنگناتے ہوئے اس کو پڑھوں گا، آپ ذہن نشین کر لیں۔ سحر گوش گل میں کہا میں نے جا کر، سحر گوش گل میں کہا میں نے جا کر، کھلے بند مرغے چمن سے ملا کر، سحر گوش گل میں کہا میں نے جا کر، کھلے بند مرغے چمن سے ملا کر، لگا کہنے فرصت ہے، لگا کہنے فرصت ہے یہاں ایک تبسم، لگا کہنے فرصت ہے یہاں ایک تبسم، سو وہ بھی گرے باں میں منہ کو چھپا کر، سو وہ بھی گرے باں میں منہ کو چھپا کر، سحر گوش گل میں کہا میں نے جا کر، سحر گوش گل میں کہا میں نے جا کر، کھلے بند مرغے چمن سے ملا کر۔ جیسا کہ آپ نے خطا کو سماعت فرمایا، سحر گوش گل میں کہا میں نے جا کر، کھلے بند مرغے چمن سے ملا کر، اس کے آگے کاف کی نشاندہی کی گئی ہے۔ یہاں پر شاعر نے پہلے مصرے میں اپنا خیال پیش کیا، اپنی بات پیش کی، لیکن مرغ چمن نے اپنا واضح جواب نہیں دیا، اس لیے اس کے لیے آگے کاف کی علامت دی جاتی ہے، جسے قافیہ بند کہتے ہیں۔ یعنی شاعر پہلے شعر میں اگر بات واضح نہ ہو تو دوسرے شعر کا سہارا لیتے ہوئے بات کو مکمل کرتا ہے، جسے قافیہ بند کہا جاتا ہے۔ آئیے اب نئے الفاظ کے معنی جانیں۔ ایک سرگرمی ہے جو نئے الفاظ بتاتی ہے۔ سحر کے معنی صبح کے ہوتے ہیں، گوش کے معنی کان کے ہوتے ہیں، اسی طرح گوش گل یعنی پھولوں کے قریب یعنی پھول کے قریب۔ مزید نئے الفاظ ہیں، کھلے بند یعنی کھلم کھلا سرے عام، مرغ چمن یعنی باغ کا پرندہ یعنی بلبل، فرصت یعنی فارغ وقت بیکاری کا وقت۔ اسی طرح مزید اور نئے الفاظ ہیں جس کے معنی ہم جانیں گے۔ ایک سے مراد ایک کے ہیں، تبسم سے مراد مسکراہٹ یعنی ہلکی سی ہنسی ہے، اسی طرح گریباں یعنی دامن۔ آئیو بچوں اب خطا نمبر 1 کی تشریح کریں۔ میر تقی میر اس خطا میں فرماتے ہیں کہ میں نے صبح گل کے قریب جا کر کہا، اے گل تو سرے عام یعنی کھلم کھلا باغ کے پرندے یعنی بلبل سے جا کر مل لیا کر، لیکن گل کا جواب یہاں اظہار خیال معلوم نہیں ہوتا، اسے قافیہ بند کی علامت دی جاتی ہے، اور اسے قافیہ بند کہا جاتا ہے۔ گل نے جواب دوسرے مصرے میں دوسرے شعر کے ذریعے شاعر اپنی بات کو مکمل کرتا ہے۔ گل نے جواب دیا کہ مجھے تو یہاں صرف ایک مرتبہ مسکرانے کی فرصت ہے، صرف ایک ہی مرتبہ سر جھکا کر مسکراتا ہوں اور میری زندگی کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ دیکھیے تصویر آپ کے پیش نظر ہے، صبح کا منظر ہے، شاعر گل کے قریب جا رہا ہے اور اپنی بات کہتا ہے، یعنی باغ کے پرندے سے جا کر مل لیا کرو، لیکن گل نے جواب دیا کہ مجھے ایک ہی مرتبہ مسکرانے کی فرصت ہے، یعنی جیسے ہی پھول کو توڑا جاتا ہے کچھ لمحے کے لیے اس کی زندگی ہوتی ہے اور مرجھا کر ختم ہو جاتا ہے۔ ایک سرگرمی کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے، ذیل کے سوالات کے جواب دیجئے۔ صبح شاعر نے گل سے کیا کہا؟ صبح شاعر نے گل سے کہا کہ تم سرے عام باغ کے پرندے سے جا کر مل لیا کرو۔ گل کو کتنی فرصت میسر ہے؟ گل کو صرف ایک مرتبہ مسکرانے کی فرصت میسر ہے۔
اس غزل کا مرکزی خیال کیا ہے؟ انسان اپنا قیمتی وقت کو ضائع نہ کرے بلکہ اس کو بہترین طریقے سے استعمال کرتے ہوئے دین اور دنیا کے کام میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے استعمال کرے۔ ایک اور غزل آپ کے پیش نظر ہے جو میر تقی میر کی ہے، 5 اشعار پر مشتمل ہے۔ منم کے پاس خاکم و سنجاب تھا تو کیا تھا، اس زندگی کی بھی رات گزری جو اور تھا۔ اس غزل کے دو اشعار لے کر اسے قطع بنایا گیا ہے۔ کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آ گیا، اکثر وہ استخواں سے چور تھا، کہنے لگا کہ دیکھ کے چل رہا بے خبر، میں بھی کبو کسو کا سر پر غرور تھا۔ یہ جو سرخ رنگ میں بتایا گیا یہ آپ کی درسی کتاب میں لیا گیا قطع ہے۔ آئیے دوسرے قطع کو پڑھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ میں گنگناؤں گا، آپ ذہن نشین کر لیں۔ کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آ گیا، کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آ گیا، کہنے لگا اکثر وہ استخواں شکستوں سے چور تھا، اکثر وہ استخواں شکستوں سے چور تھا، کہنے لگا کہ دیکھ کر چل رہا بے خبر، کہنے لگا کہ دیکھ کر چل رہا بے خبر، میں بھی کبھو کسو کا، میں بھی کبھو کسو کا سر پر غرور تھا، کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آ گیا۔ اس قافیہ بند کی علامت دی گئی ہے۔ آئیے اب سرگرمی کے ذریعے نئے الفاظ کو جانیں گے۔ نئے الفاظ آپ کے پیش نظر ہیں۔ کل، کل کے معنی گزرا ہوا دن۔ کاسے سر یعنی سر کی کھوپڑی۔ اکثر یعنی ایک لخت کے معنی ہوتے ہیں۔ اسی طرح نئے مزید الفاظ ہیں۔ شکستوں یعنی شکست کھایا ہوا۔ اسی طرح استخواں یعنی ہڈیوں کا ڈھانچہ۔ اسی طرح چور یعنی تھکا ہوا۔ نئے الفاظ مزید ہیں شعر میں، دیکھیے۔ کبو کے معنی کبھی کے ہوتے ہیں، کسو کے معنی کسی مراد ہے، اسی طرح سر پر غرور یعنی گھمنڈی سر۔ ایک اور سرگرمی مرکبات کی سرگرمی حل کریں گے، نمبر شمار ہے، مرکبات ہیں، معنی و فہم جانیں گے۔ پہلا جو مرکب ہے گوش گل یعنی پھولوں کے کان یعنی پھول کے قریب جا کر۔ دوسرا جو ہے مرغ چمن یعنی باغ کا پرندہ یعنی بلبل۔ تیسرا جو ہے کاسے سر یعنی سر کی کھوپڑی جو فقیروں کے ہاتھ میں رہنے والے ظرف کی طرح ہوتی ہے۔ چوتھا جو ہے لفظ شکستہ یعنی ٹوٹی ہوئی، اور ایک جو ہے لفظ بے خبر یعنی جسے کچھ معلوم نہ ہو، انجان۔ انسان کا یہاں پر کچھ تصاویر پیش کی گئی ہیں جسے آپ کو معنی سمجھنے کے لیے۔ انسان کا پاؤں یعنی پیر، اسی طرح انسان کی سر کی کھوپڑی، اور ایک تصویر ہے چور چور ہوا سر یعنی کھوپڑی جو انسان کی چور چور ہو چکی ہے مرنے کے بعد، اور ایک جو سر ہے جو تاج پہنا ہوا ہے گھمنڈی سر، مغرور سر ہے۔ اب ایک اور تصویر کے ذریعے آپ کو واضح ہو جائے گا کہ انسان کا جب خاتمہ ہوتا ہے تو اسی مٹی میں مل کر خاک ہو جاتا ہے، اس کی ہستی کچھ بھی باقی نہیں رہتی۔ اب خطا دوسرے کی تشریح کریں گے۔ میر تقی میر اس خطا میں فرماتے ہیں، کل میں راستے سے گزر رہا تھا کہ اچانک میرا پیر انسان کے سر کی کھوپڑی پر آ گیا۔ شاعر کو محسوس ہوا کہ وہ سر اپنی زندگی کے تمام حالات سے شکست کھا کر چور چور ہو چکا تھا۔ وہ سر شاعر سے کہتا ہے کہ اے راستے پر چلنے والے بے خبر انسان، ذرا دیکھ کر چل، سنبھل کر چل، ایسا نہ ہو کہ تو بھی میری طرح ذلیل و خوار برباد ہو جائے، کیونکہ میں بھی ایک زمانے میں کسی انسان کا مغرور سر ہوا کرتا تھا، لیکن حالات کچھ ایسے بدلے کہ آج میں ذلیل ہو کر برباد ہو چکا ہوں۔ اس شعر میں میر تقی میر کا مرکزی خیال گردش ایام ہے، گردش ایام کا تذکرہ کرتے ہیں۔ انسان کتنا بھی دولت مند ہو، صحت مند ہو، خوبصورت ہو اور مغرور ہو، لیکن مرنے کے بعد اسے اسی مٹی میں مل کر فنا و برباد ہو جانا ہے۔ ایک اور سرگرمی ہے ردیف اور قافیے جانیے۔ میر تقی میر کے پہلے شعر پہلے قطع میں استعمال کیے گئے ردیف اور قافیے دیکھیے۔ قافیے جا، ملا اور چھپا، اسی طرح ردیف ہیں کر،
मीर तकीमीर के दूसरे खता में इस्तेमाल किए गए रदीफ और काफिये जानिए। काफिये जो हैं चूर गुरूर, रदीफ जो है था। एक और सरगर्मी करते हुए आगे बढ़ेंगे। जेल के सवालात के जवाब दीजिए बच्चों। शायर ने इंसान की टूटी हुई खोपड़ी को देखकर क्या महसूस किया? शायर ने महसूस किया कि वो सर यानी टूटी हुई खोपड़ी अपने हालात तमाम अपनी जिंदगी के हालात से शिकस्त खाकर चूर चूर हो चुकी थी। कासा सर ने अपने ऊपर पैर रखने वाले से क्या कहा? कासा सर ने अपने ऊपर पैर रखने वाले से कहा कि जरा देख कर चल है नादान इंसान, क्योंकि मैं भी कभी मगरूर इंसान का सर हुआ करता था। एक और सरगर्मी है मिसाल के मुताबिक तराकीब बनाइए। जमाने की शिकायतें दौरान, जिंदगी का गम गमे जिंदगी, दिल का दर्द दर्द दिल, मुसर्रत का इजहार मुसर्रत। सरगर्मी 9, इन अल्फाज के मानवी फर्क जानिए। नए अल्फाज हैं, इनके माने अलग अलग होते हैं, समझिए। खता के माने होते हैं गलती के, कता के माने होते हैं टुकड़ा जुज़ या हिस्सा के होते हैं। उसी तरह सहर के माने होते हैं सुबह के। एक और सहर के माने होते हैं, सिहर के माने जादू के होते हैं। इसी तरह छुपा के माने होते हैं पोशीदा। इसी तरह छपा के माने तबाद किया गया, प्रिंट किया गया। इस दर्स तदरीस की आखिरी कड़ी घर पर काम है। शायर मीर तकी मीर का मुख्तसर तारुफ लिख कर लाएं। मीर तकी मीर के इन दोनों खतात को अच्छी तरह याद कर लें और इसका खुलासा लिखकर अपने मुतालिका मौलिम या मौलिमा को बताएं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज की दर्स व तदरीस से आपको कुछ ना कुछ हासिल हुआ होगा। अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़ व आखिर दाना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अनुदिना